بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ویورز، ویلکم ٹو مائی چینل دا بیوٹی سرورز. ہاؤ آر یو؟ کیسے ہیں آپ سب؟ آئی ہوپ خیریت سے ہوں گے، ٹھیک ہوں گے، ہماری ویڈیوز دیکھ کر انجوائے کرتے ہوں گے. سرورز، آپ کے لائک سے ہمیں ملتے ہیں اور اپنے چینل کو سبسکرائب کرتے ہیں، ہماری ویڈیوز کو واچ کرتے ہیں، اس کے لیے بہت بہت تھینکس ویورز. امید کرتی ہوں آج کی ویڈیو آپ کو بہت زیادہ پسند آئے گی، اور آج میں آپ کے لیے بہت ہی خوبصورت اور اسٹائلش ہینڈ ایمبرائڈری نیک ڈیزائنس لائی ہوں. بہت ہی زبردستی کلیکشن ہے، اور اگر آپ ویڈیو اینڈ تک واچ کریں گے تو آپ کو بہت سارے آئیڈیاز ملیں گے. سویئرس، ایسی ایمبرائڈری آپ خود بھی کر سکتی ہیں اپنی شرٹس پہ، بہت زیادہ خوبصورت لگتی ہیں، اور ایسے نیک ڈیزائنس آپ خود بھی بنا سکتی ہیں. تو امید کرتی ہوں کہ آپ ضرور آج کی ویڈیو میں سے بہت سارے آئیڈیاز لیں گی، اور آپ ایسے ڈیزائنس خود بھی بنائیں گی. اور اگر آپ کو یہ والے کلرس اچھے نہیں لگتے تو آپ اپنی مرضی سے کلر چینج کر سکتی ہیں. تو ویورس، ویڈیو پسند آنے کی صورت میں ویڈیو کو جتنا ہو سکے لائک ضرور کیا کریں، اور اگر آپ نے ابھی تک ہمارے چینل دا بیوٹی سبسکرائب نہیں کیا تو پلیز کائنڈلی پہلے میرے چینل کو سبسکرائب کر دیں، ساتھ ہی بیل آئیکن بٹن کو ضرور ٹچ کیا کریں، جیسے میری آنے والی تمام ویڈیوز کی نوٹیفیکیشن آپ کو بآسانی مل سکیں. اور دا بیوٹی آپ کے لیے ایسے ویڈیوز لاتے رہیں گے، ویڈیو اینڈ تک دیکھا کریں، واچ کیا کریں. کمنٹ باکس میں ضرور بتایا کریں کہ آپ کو آج کی ویڈیو کیسی لگی، اور اگر آپ کو فیشن سے ریلیٹڈ کچھ اور دیکھنا ہے تو وہ بھی بتائیے گا، ہم آپ کے لیے ویسی ویڈیوز لائیں گے. سویئرس، اب ہمیں اجازت دیں، اپنا بہت بہت خیال رکھیے گا. تھینک یو، اللہ حافظ، ٹیک کیئر، بائے.